नाज़रीन मोहतरम, ऐसी औरतें जिन्हें आज तक न किसी आंख ने देखा और ना किसी कान ने सुना, और ना उनके हुस्न खूबसूरती का ख्याल किसी इंसान के दिल में गुजरा। अगर वो दुनिया में अपना दुपट्टा जाहिर करे तो पूरी दुनिया को खुशबू से भर दे, और अगर अपना लुआब 7 समुद्रों में फेंके तो इनको शहद से ज्यादा मीठा बना दे। और जिन्हें आज तक न किसी इंसान ने छुआ है और न किसी जिन ने, और अगर वो दुनिया में सिर्फ एक मर्तबा झांक ले तो पूरी दुनिया उसके फितने में मुबतला होकर दीवानी हो जाए। प्यारे दोस्तों, जिनकी वफादारी का ये आलम है कि वो अपने महबूब के अलावा किसी की तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखती, और जिनकी उम्रें 30 साल से ज्यादा नहीं होती, और जिनको देखकर इंसान 40 साल तक उनके हुस्न जमाल में खोया रहेगा, और जो हमेशा जवान और कंवारी रहती हैं। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे कि वो औरतें कौन हैं और इनको अल्लाह तबारक व तआला ने किस तरह से पैदा फरमाया है, और वो औरतें कहां पर रहती हैं और उनसे पहली मर्तबा मुलाकात किस तरह से होगी। नाज़रीन मोहतरम, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को एंड तक मुलाहिजा फरमाइए। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला सूरह बकरा में इरशाद फरमाता है, और ए मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, आप खुशखबरी दे दें उन लोगों को जो ईमान लाए और उन्होंने अच्छे काम किए कि बेशक उनके लिए ऐसे बागात हैं कि जिनके नीचे नहरें चलती हैं, और जब कभी उनको इसके फल खाने को दिए जाएंगे तो वो कहेंगे ये तो वही हैं जो हमें इससे पहले दिए गए थे, और वो पहले फल से मिलता जुलता दूसरा फल दिए जाएंगे, और उनके लिए इस जन्नत में पाकीज़ा बीवियां होंगी और वो इसमें हमेशा रहेंगे। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नेक बंदों के लिए जन्नत में बेशुमार नेमतें तैयार कर रखी हैं। उन नेमतों में से हूरें भी हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में मुख्तलिफ मकामात पर हूरों का जिक्र फरमाया है, और उनकी मदह सराई करते हुए कहीं हूरुन ऐन से ताबीर किया, और कहीं उनमें वस्फ कासिरातुत तरफ का जिक्र किया, और कहीं का अन्नहुन्नल याकूत वल मरजान से तशबीह दी, और कहीं खैरातुन हिसान का तज़किरा किया। प्यारे दोस्तों, कहीं अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, लम यतमिसहुन्ना इंसुन क़ब्लहुम वला जान। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला ने अपने इन इरशादात में एक औरत के हुस्न में जितने भी औसाफ और मुहासिन होते हैं वो सारे हूर में जमा फरमा दिए हैं। नाज़रीन मोहतरम, ये बात याद रखें कि हूर हूरा की जमा है, और हूरा इस औरत को कहा जाता है जो जवान, हसीन और जमील, सफेद रंग वाली और इंतहाई स्याह आंखों वाली हो। नाज़रीन मोहतरम, इमाम तबरानी ने हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा से एक रिवायत जिक्र की है कि उम्मुल मोमिनीन हजरत सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला के इस इरशाद हूरुन ऐन के मुतालिक मुझे कुछ बताएं। तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हूर का माना मोटी आंखों वाली, दिलचस्प, स्याह और सफेद आंखों वाली गिद्ध के परों की तरह। मैंने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मुझे इरशाद खुदाबंदी का अन्नहुम लुलुम मकनून के बारे में वजाहत कर दें। तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उनकी सफाई इस मोती की तरह होगी जो सीपी में हो, और इसको किसी हाथ ने न छुआ हो। मैंने अर्ज किया कि मुझे इरशाद खुदाबंदी फी हिन्ना खैरातुन हिसान के बारे में बता दें। तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खैरात का मतलब है कि वो अखलाक के लिहाज से आला, और हसान का माना है कि वो चेहरे के लिहाज से खूबसूरत होंगी। मैंने पूछा, है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मुझे का अन्ना बीदुम मकनून की तफसीर बतला दें। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उनकी बारीकी ऐसे होगी जैसे अंडे के अंदर इसकी झिल्ली की बारीकी होती है। आप फरमाते हैं कि मैंने फिर पूछा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मुझे उरुबन अतराब के बारे में बताएं। तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो औरतें जो इस दुनिया से बूढ़ी, कमजोर नजर और कमजोर आज़ा वाली होंगी, उनको अल्लाह तबारक व तआला बुढ़ापे के बाद पैदा करेगा तो उनको कवारी बना देगा। नाज़रीन मोहतरम, हजरत ज़ैद बिन अबी सलमा रहमतुल्लाहि तआला अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने हूरे ऐन को मट्टी से पैदा नहीं किया, बल्कि कस्तूरी, काफूर और जाफरान से पैदा किया है। जबकि एक मकाम पर हजूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैंने हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से पूछा कि मुझे बतलाओ कि अल्लाह तबारक व तआला ने हूरे ऐन को किस तरह से पैदा फरमाया है। तो उन्होंने फरमाया कि अल्लाह अज़्ज़ व जल ने उनको अंबर और जाफरान की शाखों से पैदा फरमाया है, और फिर उनके ऊपर खैमों को नस्ब कर दिया है। सबसे पहले अल्लाह तबारक व तआला उनके बस्तानों को खुशबूदार गोरे रंग की कस्तूरी से पैदा फरमाते हैं, और फिर इस पर बाकी बदन की तामीर करते हैं। नाज़रीन मोहतरम, जबकि हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि अल्लाह ताला ने हूरे ऐन को पाँव की उंगलियों से इसके घुटनों तक जाफरान से बनाया है, और इसके सीने से गर्दन तक शोला की तरह चमकने वाले अंबर से बनाया है, और इसकी गर्दन से सर तक सफेद काफूर से तख्लीक किया है, और इसके ऊपर गुले लाला जैसी 70 पोशाकें होंगी। जब वो सामने आती है तो इसका चेहरा जबरदस्त नूर से ऐसे चमक उठता है जैसे दुनिया वालों के लिए सूरज चमकता है, और जब वो सामने आती है तो इसके पेट का अंदरूनी हिस्सा लिबास और जिल्द की बारीकी की वजह से दिखाई देता है, और इसके सर में खुशबूदार कस्तूरी की बालों की चोटियां होंगी,
اور ہر ایک چوٹی کو اٹھانے کے لیے ایک خدمتگار ہوگی جو اس کے کنارے کو اٹھائے گی، اور یہ حور کہتی ہوگی کہ یہ انعام ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دوستوں کا اور بدلہ ہے ان اعمال کا جو وہ دنیا کے اندر بجا لاتے تھے۔ ناظرین محترم، حضرت ابو الاحوص رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ ہمیں یہ روایت پہنچی ہے کہ ایک بدلی نے عرش سے بارش برسائی تو ان کے قطرات رحمت سے حوروں کو پیدا کیا گیا ہے، اور پھر ان میں سے ہر ایک پر نہر کے کنارے پر ایک خیمے کو نصب کر دیا گیا ہے، اور اس خیمے کی چوڑائی 40 میل ہے، اس کا کوئی دروازہ نہیں۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا دوست اس خیمے میں جانا چاہے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس خیمے کی طرف ایک رستہ بنا دے گا۔ ناظرین محترم، اس خیمے کے اندر ایسی حوریں ہیں کہ جن کو فرشتوں، خدمتگاروں اور مخلوق میں سے کسی کی نگاہوں نے نہیں دیکھا۔ یہ حوریں ایسی ہیں جو مخلوقات کی نگاہوں سے بالکل اوجھل ہیں۔ اور حضرت رباب بن قیس رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے سنا کہ آپ نے فرمایا جنت النعیم جو جنت الفردوس اور جنت عدن کے درمیان میں واقع ہے، ان میں ایسی حوریں ہیں جو جنت کے گلاب سے پیدا کی گئی ہیں۔ تو پھر میں نے ان سے پوچھا کہ جنات النعیم میں کون شخص داخل ہوگا؟ تو آپ نے فرمایا وہ حضرات جو گناہ کا ارادہ نہیں کرتے، اور جب وہ میری عظمت کو یاد کرتے ہیں تو مجھے اپنے سامنے پاتے ہیں، اور وہ لوگ جو میرے خوف و خشیت میں پروان چڑھتے ہیں۔ پیار دوستو، جبکہ تفسیر قرطبی میں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ قول نقل کیا گیا ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو میں نے یہ فرماتے ہوئے سنا کہ اہل جنت میں سے ایک شخص جنت کے سیبوں میں سے ایک سیب کو پکڑے گا تو وہ سیب اس کے ہاتھ میں پھڑے گا اور اس سے ایک خوبصورت حور نکلے گی۔ اگر وہ سورج کی طرف جھانک لے تو سورج کی روشنی اس کے سامنے شرمندہ ہو جائے، جبکہ سیب سے حور نکلنے کی وجہ سے سیب میں کوئی کمی نہیں آئے گی۔ ایک شخص نے پوچھا کہ عجیب بات ہے کہ اس سیب سے حور نکلے اور اس میں کمی نہ آئے، تو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا ہاں ایسا ہی ہوگا۔ اس کی مثال ایسے ہے جیسے چراغ سے چراغ روشن کیا جائے تو اس میں کوئی کمی نہیں آتی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ جو چاہتا ہے وہ اس کو کرنے پر قادر ہے۔ ناظرین محترم، مشکات شریف میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنتی آدمی جنت میں کروٹ بدلنے سے پہلے 70 سال تک ٹیک لگا کر بیٹھے گا، پھر اس کے پاس ایک عورت آئے گی کہ جس کے رخساروں میں وہ اپنے چہرے کو آئینے سے زیادہ صاف دیکھے گا، اس پر ادنا موتی مشرق و مغرب کے درمیانی حصے کو روشن کر دینے والا ہوگا۔ یہ اس کو سلام کرے گی اور وہ اس کے سلام کا جواب دے گا۔ وہ پوچھے گا آپ کون ہیں تو وہ بتائے گی کہ میں مزید میں سے ہوں۔ اس عورت پر 70 جوڑے ہوں گے اور ان سے بھی نظر گزر جائے گی، حتیٰ کہ وہ اس کی پنڈلی کے گودے کو ان کے جوڑوں کے پیچھے سے دیکھ لے گا، اور اس عورت پر تاج بھی ہوگا جن کے ادنا درجے کا موتی مشرق و مغرب کے درمیانی حصے کو روشن کر سکتا ہے۔ ناظرین محترم، جبکہ حضرت ابن زیاد رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ جنت کی عورت کو جب کہ وہ جنت میں موجود ہے کہا جاتا ہے کیا تو پسند کرتی ہے کہ اپنے دنیاوی خاوند کو دیکھے؟ تو وہ کہتی ہے ہاں کیوں نہیں۔ چنانچہ اس کے لیے پردے ہٹا دیے جاتے ہیں اور اس کے خاوند کے درمیان سارے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، حتیٰ کہ وہ اس کو دیکھتی ہے اور پہچان رکھتی ہے اور ٹک ٹکی لگا کر دیکھتی رہتی ہے، اور یہ کہ وہ اپنے خاوند کو دیر سے آنے والا سمجھتی ہے۔ یہ عورت اپنے خاوند کی اتنی مشتاق ہے جتنا دنیا کی عورت اپنے گھر سے کہیں دور دراز گئے ہوئے اپنے خاوند کی واپسی کی مشتاق ہوتی ہے۔ ناظرین محترم، حضرت ثابت رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں جب اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو قیامت کے دن حساب و کتاب لے رہا ہوگا اس وقت اس کی بیویاں جنت سے جھانک کر دیکھ رہی ہوں گی۔ جب پہلا گروہ حساب سے فارغ ہو کر جنت کی طرف لوٹے گا تو وہ عورتیں اس کو دیکھ رہی ہوں گی اور کہیں گی اے فلانی خدا کی قسم یہ تمہارا خاوند ہے، اور وہ بھی کہیں گی ہاں اللہ کی قسم یہ میرا خاوند ہے۔ اور حاوی الارواح کے اندر یہ روایت موجود ہے کہ جنت کی ایک عورت اپنے نوکروں میں سے ایک نوکر سے کہے گی تو تباہ ہو جائے، جا کر تو دیکھ تو صحیح کہ ولی اللہ یعنی میرے خاوند کے ساتھ کیا ہوا۔ چنانچہ جب وہ اس کا پتہ کرنے کے لیے جائے گا تو آنے میں تاخیر کر دے گا، جس پر وہ دوسرے خدمتگار کو بھیجے گی تو وہ بھی دیر کر دے گا۔ چنانچہ پھر اس کے نتیجے میں وہ اپنے تیسرے خدمتگار کو روانہ کرے گی، پھر آ کر پہلا کہے گا کہ میں نے اسے میدان عدل کے پاس چھوڑا ہے، جبکہ جب دوسرا غلام واپس لوٹے گا تو وہ کہے گا کہ میں نے اس کو پل صراط کے پاس چھوڑا ہے، جبکہ تیسرا آ کر کہے گا وہ جنت میں داخل ہو چکا ہے۔ چنانچہ پھر اس وقت حور خوشی اور فرحت کے ساتھ اس شخص کا استقبال کرے گی اور یہ جنت کے دروازے تک پہنچ کر اس سے بغل گیر ہوگی، جس سے کبھی نہ نکلنے والی خوشبو جنتی کے ناک میں داخل ہو جائے گی۔ ناظرین محترم، حضرت یحییٰ ابن کثیر رحمۃ اللہ تعالی علیہ بیان کرتے ہیں کہ حوریں عین اپنے خاوندوں سے جنت کے دروازوں پر ملاقات کریں گی اور خوبصورت ترین ترنم کے ساتھ کہیں گی کہ ہم نے عرصہ دراز سے آپ حضرات کا انتظار کیا ہے، ہم راضی رہنے والیاں ہیں اور کبھی ناراض نہ ہوں گی، ہم ہمیشہ جنت میں رہنے والیاں ہیں اور کبھی نہ نکالی جائیں گی، اور ہم ہمیشہ زندہ رہنے والیاں ہیں اور کبھی نہ مریں گی، اور یہ بھی کہیں گی کہ آپ میرے محبوب ہیں اور میں آپ کی محبوبہ ہوں، میں آپ کے لیے ہوں، میرے نزدیک آپ کی ہمسری کرنے والا کوئی نہیں۔ پیارے دوستو، جو شخص اپنی خواہشات کو اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے مطابق قربان کرے گا
اللہ تبارک و تعالی نے اس کی خواہشات کو پوری کرنے کے لیے جنت کے اندر ایسی نعمتوں کو تیار کر رکھا ہے، اور جو لوگ اس دنیا کے اندر اپنی خواہشات کو پورا کرتے ہیں اور ان کا جو جی چاہتا ہے وہ کرتے ہیں، تو ایسے لوگ مرنے کے بعد قید کے اندر ڈال دیے جائیں گے، اور ایسے لوگ ہی جنت سے محروم کیے جائیں گے جو کہ ہمیشہ کی ابدی زندگی ہے۔ اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر ذکر فرمایا کہ جب مرتے وقت جنتیوں کو جنت کی خوشخبری دی جاتی ہے تو ان سے کہا جاتا ہے کہ اس جنت کی طرف چلو جس کے اندر تمہاری تمام خواہشات کو پورا کیا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں نیک اعمال کرنے اور حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے مطابق اپنی زندگی گزارتے ہوئے جنت کے اندر داخل ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔